جمال مصطفیٰ دیکھو تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو امام الانبیاء دیکھو حبیب کبریا دیکھو وہ جن کے دم قدم سے صبح ہے نبی روشنی پائی وہ جن کے دم قدم سے صبح ہے نبی روشنی پائی تمنا قلب مزدر کی ودور بے بہا دورے بے بہا دیکھو قدم باہر مدینہ سے تصور میں مدینہ ہے قدم باہر مدینہ سے تصور میں مدینہ ہے الہی خاتمُ الانبیاء دیکھو میرے مولا مقادِ کے خاتمُ الانبیاء دیکھو تمنا مدتوں سے ہے جمال